बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूँ दुआ जमील। नाज़रीन, इमरान खान की असम्बलियाँ छोड़ने के फैसले के बाद सियासी दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ रहा है। सियासी महाज गर्म हो चुका है। खासकर अगर तख्ते लाहौर की बात की जाए तो तख्ते लाहौर गिराने और बचाने की जंग जारी है। बड़े बड़े सियासी खिलाड़ी मैदान में उतारे जा रहे हैं। ड्राइंग रूम्स की सियासत उरूज पर है। मुशावरत का अमल भी तेज़ हो चुका। मेल मुलाकातें और सलाह मशवरे भी जारी हैं। आज ज़मान पार्क लाहौर में इमरान खान से वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की मुलाकात हुई है, जिसमें सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आला सतह कमेटी ने 20 दिसंबर तक असम्बलियाँ तोड़ने की तजवीज़ दे दी है, लेकिन कुछ अरकान इस तजवीज़ की मुखालफत करते नजर आ रहे हैं। पंजाब असम्बली फौरी तहलील ना करने का मशवरा दे दिया है। कल से पीटीआई के पार्लिमानी पार्टी के इजलास भी शुरू हो रहे हैं, जिसमें मुशावरत के बाद इमरान खान हतमी ऐलान करेंगे। अगर हुक्मरान इत्तेहाद की बात की जाए तो हुक्मरान इत्तेहाद पंजाब असम्बली बचाने के लिए सरगर्म है, मगर आईनी और कानूनी ऑप्शंस महदूद होने की वजह से बज़ाहिर परेशान दिखाई दे रहे हैं। और मुश्किल वक्त में आसिफ अली जरदारी को मैदान में उतार दिया गया है। जोड़ तोड़ शुरू हो चुकी है। हुकूमती इत्तेहाद एक तरफ असम्बली बचाने के लिए हर हद तक जाने के ऐलानात कर रहा है, तो दूसरी तरफ ये भी इशारे दिए जा रहे हैं कि अगर सूबाई असम्बलियाँ तहलील हो गई तो सिर्फ केपी और पंजाब में इंतखाबात होंगे, मुकाबला करेंगे और भरपूर इलेक्शन लड़ेंगे। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह ने यह दावा किया है कि पंजाब में इलेक्शन हुए तो नवाज शरीफ इंतखाबी मुहिम की क़यादत करेंगे। हमारा सवाल यह है कि सूबाई असम्बलियाँ तोड़ने और बचाने की जंग में पीटीआई और पीडीएम दोनों कन्फ्यूजन का शिकार क्यों हैं। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज मेरे साथ मौजूद हैं सलमान आबिद साहब, इस्माइल कासिम साहब, रमीज़ अहमद खान साहब और जवाद फैज़ी साहब। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। सलमान आबिद साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। अब जिस तरह इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ छोड़ने का ऐलान तो कर दिया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में असम्बलियाँ ख़ासतौर पर पंजाब असम्बली की जो तहलील है उस पर मुखालफत भी सामने आ रही है। आप समझते हैं कि ये जो इमरान खान साहब ने फैसला किया है ये संजीदा है या उनकी सियासी चाल है? अगर संजीदा है तो फिर कन्फ्यूजन का शिकार क्यों? देखिए, पाकिस्तान की कौमी सियासत में इस्तीफ़ों की सियासत हो, असम्बलियों को तहलील करने का मसला हो या इंतखाबात में हिस्सा ना लेने का फ़ैसला हो, इन तीनों चीज़ों में हमारी तारीख़ ये बताती है कि सियासी क़यादत जो है उसके अंदर जो है जब वो फैसले करती है तो उस पर कोई बड़ा इत्तफ़ाक़ राय नहीं होता, क्योंकि कुछ लोग असम्बलियों से इस्तीफ़ा देने के हामी होते हैं, कुछ लोग नहीं होते। कुछ लोग असम्बलियों की तहलील के हामी होते हैं, कुछ नहीं होते। बेनज़ीर ने जब 85 के इलेक्शन का बाइकाट किया था तो बहुत से लोगों ने कहा था कि मोहतरमा ये आप क्या करने जा रही हैं, ये सियासी खुदकुशी होगा। तो इसलिए जो आपको डिफरेंसेस नज़र आ रहे हैं ना पार्टियों के अंदर, ये फितरी अमर है। इसी तरीके से आप देखिए कि मुस्लिम लीग नून के अंदर भी इस गवर्नर राज लगाने के हवाले से, तहरीक अदम एतमाद पेश करने के हवाले से मुख्तलिफ आ रहा है। अच्छा, अब बात यह है कि इमरान खान संजीदा है या नहीं है। सवाल यह है कि इमरान खान चाहते क्या हैं। वो ये चाहते हैं कि जी फौरी इंतखाबात करवा दिए जाएँ। इस हुकूमत तो कहती है कि हमने फौरी इंतखाबात नहीं करवाने, तो अब इमरान खान के पास सियासी चाल खेलने के अलावा इसके अलावा क्या है कि वो ये कहें कि जी वो असम्बलियों को तहलील करते हैं। अच्छा, ये जो असम्बलियों को तहलील करने की बात है इसमें बड़ी दिलचस्प बात है। कल तक जब इमरान खान ने ये फैसला नहीं किया था तो पूरी पीडीएम बशमूल पीपल्स पार्टी इमरान खान को ये सियासी ताना देते हुए नजर आती थी कि भाई अगर आप चाहते हैं कि मुल्क में नए इंतखाबात और फौरी इंतखाबात हो तो आप केपी के और पंजाब असम्बलियाँ तहलील कर दें और खुद ब खुद इलेक्शन हो जाएंगे। अच्छा, जब अब उन्होंने तहलील करने की बात की है तो ये सारी के सारा हुक्मरान इत्तेहाद उन असम्बलियों को बचाने की पॉलिटिक्स में आ गया है। यानी पहले कह रहे थे आप तहलील कर दें, अब कहते हैं कि नहीं आप इसको बचाएं। अच्छा, वो बचाएं क्यों? इसलिए बचाएं कि इंतखाबात उनको सूट नहीं करते। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने टीवी पर आके कहा है कि हम तो अभी इस पोजीशन में नहीं है कि इलेक्शन में जा सकें, हमने तो अभी कुछ डिलीवर नहीं किया है। तो मेरा कहने का मतलब है, ये अगर मगर के साथ ही मैं कह रहा हूं कि अगर इमरान खान असम्बलियों को तहलील करते हैं तो उसके बाद ये सवाल कि जी सिर्फ सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात होंगे, मरकजी इंतखाबात नहीं होंगे, मैं नहीं समझता ऐसा होगा। अगर ये असम्बलियाँ तहलील होती हैं तो फिर मुझे लगता है कि अल्टीमेटली जाना आपको इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा। कल तक लोग ये कह रहे थे कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब संजीदा नहीं है असम्बलियों को तोड़ने के बारे में, और वो तो इमरान खान की बात को बिल्कुल तस्लीम नहीं करेंगे। आज उनकी मुलाकात भी हो गई, उन्होंने उस यकीन दहानी भी करा दी, असम्बली भी आपकी है, फैसला भी आपका है। खान साहब आप फैसला करेंगे तो हम आगे चलेंगे। ख्वाहिश तो उनकी हो सकती है कि चौधरी परवेज़ इलाही कहेंगे कि हम 8 माह मजीद हुकूमत करें, लेकिन जब अगर उन्होंने रहना है पीटीआई के साथ इत्तेहाद में तो उनको वो फैसला मानना पड़ेगा। तो इसलिए अभी ये गेंद जो है बुनियादी तौर पर इमरान खान ने खेली है। ये कामयाब होते हैं नाकाम होते हैं अलग बहस है, लेकिन आप ये देखिए इमरान खान ने
یہ نعرہ تو لگا دیا اسمبلیوں کی تحلیل کا. سب سے زیادہ آپ کو اگر کوئی پریشان نظر آ رہا ہے تو اس وقت حکومت نظر آ رہی ہے کہ جی ہم نے اس سارے کھیل کو کیسے بچانا ہے اور کیسے اس کے اوپر پالیٹکس کر کے اسمبلیوں کے مستقبل کو سیو کر کے انتخابات فوری والے جو ہیں ان سے ہم بچ سکتے ہیں. جی جواد فیضی صاحب، آپ کو لگتا ہے جس طرح سلمان عابد صاحب کہہ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ جو اس وقت مشکل میں ہے، پریشان ہے، وہ حکومت ہے، اور رانا ثنا نے بھی سوال اٹھایا ہے کہ 20 دسمبر کا انتظار کیوں کرنا ہے؟ اگر اسمبلیاں تحلیل کرنی ہے تو کر دیں. انتخابات کے بھی اشارے دیے جا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں کچھ اراکین ہیں جو مشورے دے رہے ہیں کہ نہ تحلیل کی جائے. آپ کے خیال میں اتنی کنفیوژن کیوں ہے دونوں طرف سے، پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم ہی نہیں، پیپلز پارٹی نہیں، بلکہ پورے ملک میں جو ہے وہ کنفیوژن ہے کہ ہو کی رہا ہے. اور اگر اسمبلیوں سے استعفے دینے کا اعلان ہی کرنا تھا تو خان صاحب کو اتنا کھجل خراب ہو کے اسلام آباد پہنچ کے پھر جو ہے وہ واکر استعمال کر کے سٹیج پہ آنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تو بادشاہ ہیں، وہ اعلان کر دیتے تو سارے مان جاتے. جہاں تک رہی بات سلمان عابد صاحب کی، تو میرے بھائی یہ فرما رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی یہ سیاسی چال اگر ہے تو وہ چال کھیل رہے ہیں، تو پی ڈی ایم بھی تو سیاست ہی کر رہی ہے نا، اس کو بھی تو چالیں کھیلنے کا حق ہے. اگر خان صاحب پہلے یہ کہتے تھے کہ لے آؤ میرے خلاف عدم اعتماد، میں تو انتظار کر رہا ہوں، اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بچا تو سکتے تھے نا، روک تو سکتے تھے نا. تو یہ سیاست میں اسی طرح ہی چلتا ہے. سیاست میں ہر ایک کی اپنی اپنی چال ہوتی ہے. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ پرویز الہی صاحب نے اگرچہ ملاقات بھی کر لی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، لیکن پرویز الہی صاحب ٹڈوں دل سے وہ نہیں چاہتے کہ یہ استعفے ہوں، بلکہ میں یہ ڈیفینیٹلی خبر بھی یہ شیئر کروں گا کہ باقاعدہ طور پہ بہت سارے اینکرز کو، جرنلسٹ کو یہ پیغام گئے ہیں آف دی ریکارڈ کہ خدا کے لیے ذرا تھوڑا سا کام چکیں اور خان صاحب کو سمجھائیں کہ یہ کام نہ کریں، اسمبلیاں تحلیل نہ کریں. پھر خود پی ٹی آئی کے اندر سے بھی جو ہے وہ بہت ساری، آپ نے جیسے فرما دیا کہ بہت ساری آوازیں ہیں، بہت ساری خواہشات ہیں کہ اگر ہم اس موقع پر اسمبلیاں توڑتے ہیں اور اگر واقعتاً 2 صوبوں میں ضمنی الیکشن کی بات شروع ہو جاتی ہے تو پھر نہ ہیلی کاپٹر رہیں گے جو چنکی کی طرح استعمال ہوتے ہیں اور نہ باقی وسائل رہیں گے. اور اس طرح نہیں ہوگا کہ خان صاحب جو چاہیں گے تو نگران حکومت لگ جائے گی، اپوزیشن لیڈر کے مشورے سے ہوگا، الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا، معاملہ طول پکڑے گا. اگلی بات جو میں یہ ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ سارے کھیل میں یا چالوں کے اندر ملک کہاں کھڑا ہے، عوام کہاں کھڑے ہیں، اس بارے میں سوچنا ہوگا عالی مرتبت قبلہ عمران خان کو بھی اور موجودہ حکومت کو بھی، حکمرانان وقت کو بھی. لیکن یہ مشکل میں ڈالنا جو ہے خان صاحب کا وتیرہ کہ میں مشکل میں ہوں تو میری مدد کرو اور دوسروں کو مشکل میں ڈال کے رکھوں. کبھی یہ عدلیہ کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں، کبھی یہ فوج کے خلاف ٹرینڈ چلا کے اس کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں، کبھی یہ مذہب کا کارڈ استعمال کر کے ان کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں، کبھی یہ عوام کو مشکل میں ڈال دیتے ہیں. وہ ان کی سرشت میں مشکل میں ڈالنا ہے کیوں؟ کاش کہ اب وہ انہیں ٹائم میسر ہے کچھ سوچیں. اور میں جیسے ہمیشہ کہتا ہوں میرے لیے بھی اتنا ہی ضروری ہے سب کے لیے کہ کچھ سوچ بچار کر لیں اور سجدہ صاف کر لیں اور ملک کے معاملات کو ریاست مدینہ کی سیرت اور روشنی کی صورت میں دیکھ لیں تو کافی چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اسماعیل قاسم صاحب، اب مختلف باتیں ہو رہی ہیں اسمبلیاں تحلیل کرنے پر بھی. کہا جا رہا ہے عمران خان صاحب بڑا تاریخی یو ٹرن لیں گے، یہ اسمبلیاں تحلیل نہیں کی جائیں گی. لیکن بہرحال پی ڈی ایم بھی مشکل کا شکار ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے، یہ فیصلہ سنجیدہ ہے یا عمران خان صاحب کی سیاسی چال ہے؟ بہت شکریہ. تو دیکھیں سیاسی چال ہو نہ ہو دیٹ ریمینز ٹو بی سین، لیکن سنجیدگی تو یہاں سے ظاہر ہے نا کہ پی ڈی ایم ایک دفعہ ہل کے رہ گئی ہے. جو پہلے خود ہی کہتے تھے کہ آپ استعفے دے دیں، اسمبلیاں تحلیل کر دیں، اب جب وہ بیان آیا ہے تو اس کے اوپر ان کو پرابلم ہو رہی ہے. دیکھیں عمران خان صاحب سے ملنے کا اتفاق ہوا کل مجھے زمان پارک میں، ان کی عیادت کی، تو مجھے جو وہاں پہ چیزیں I realize the fact کہ وہ جو مرضی پتہ بھی کھیلتے ہیں اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ کے اوپر ان کے پاس بہت بڑی سوچ ہوتی ہے، وہ بہت آگے کا سوچ رہے ہوتے ہیں. دیکھیں اسمبلیاں تحلیل ہونا نہ ہونا دیٹ از ناٹ دا پوائنٹ. الیکشن ایئر ہے، مومنٹم بلڈ کرنا از واٹ از امپورٹنٹ. آخری کارڈ ہے نا یہ. اس کے علاوہ تو ہمارے پاس اگر دیکھتے ہیں سرپرائز کی بات کریں تو کوئی چیزیں رہتی نہیں ہیں، بیکاز یہ ایک بڑی بولڈ موو تھی جو کہ کرنی تھی. اگر میں اس کو ٹیکنیکلی دیکھوں جا کے تو پی ڈی ایم کے لیے پرابلم تو ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ گورنر صاحب سے کہیں اعتماد کا ووٹ لے کر اب یہ کہنا ہو یا تحریک عدم اعتماد کی بات کرنی جائے تو نمبرز گیم جو ہیں وہ فیور کرتے ہیں. پرویز الہی صاحب کی بات کی جائے تو انہوں نے بڑا کلیئرلی کہ آپ دیکھیں اگر پی ٹی آئی کی سیٹیں ملائیں، پی ایم ایل کیو کی ملائیں تو 190-91 کی جو فگر ہے وہ 186 کی فگر کو کاٹ دیتی ہے. تو پرابلم تو آتی ہے. پھر اس کے بعد سولوشن کیا بچتا ہے؟ جب اگر یہ سال کا 5 سالوں کے اندر پہلا، دوسرا، تیسرا سال ہوتا اور یہ اسمبلیاں
हम कह रहे होते तहलील हो रही है तो हम कह देते कि ज़िमनी हो सकते हैं इन्हीं सीटों के ऊपर जो कि जहाँ से इस्तीफे दिए जा रहे हैं। लेकिन अगर ओवरऑल देख रहे हो, आप एक बात कर रहे हो, तो 6-8 महीने तो वैसे ही रह गए हैं, आखिरी साल इलेक्शन होने ही होने हैं, तो उसके अंदर इलेक्शन कमीशन के लिए भी बड़ा प्रॉब्लम बन जाएगा। आप मानने वो फेवरेबल है नहीं है उसको छोड़ के भी, क्योंकि आप देखें इकोनॉमिकली भी आप फंसे हुए हैं ना, तो फंड्स का मसला भी होगा, वो पैसे कहाँ से आएंगे, फिर वो पैसे तो वेस्ट जा रहे होंगे ना, क्योंकि देन अगेन अगर आप अभी इंतखाबात करवाएंगे 3 महीने का उसमें टाइम लगेगा, फिर आपको दोबारा करवाना होगा। तो दैट इज नॉट द पॉइंट के होना या नहीं होना, एक पत्ता खेलना था। देखिए उन्होंने सारी जो अभी अटेंशन है वो डाइवर्ट कर दी है। मुझे पीडीएम से लेके अब वो अपनी फोकस नहीं करते कि उनकी कारकर्दगी के ऊपर या कंस्ट्रक्टिव जो उनके मेयर्स हैं उसके ऊपर छोड़ देते हैं, और इमरान खान साहब जो एक बयान देते हैं वो उसके पीछे भागना शुरू हो जाते हैं, उसके पीछे प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होना शुरू हो जाती है, पूरी जो हमारी मिनिस्ट्री है वो उसके पीछे लग जाती है कि खान साहब का जो नैरेटिव अब आ गया है उसको काउंटर किस तरह करना है। बेहतर हो कि वो अगर अपनी पॉलिसी बेहतर कर लें तो उनको इंतखाबात के अंदर जाते हुए इतनी ज्यादा प्रॉब्लम ना हो रही हो। बहरहाल ये तय हो गया कि इमरान खान साहब को पीछे लगाना आता है, उसने लगा लिया। जी रमीज अहमद खान साहब, अब स्ट्रेटजी क्या होगी पीटीआई और पीडीएम की, क्योंकि प्रॉब्लम तो दोनों तरफ नजर आ रहा है, हतमी तारीख का ऐलान वो भी नहीं कर पा रहे, अभी सलाह मशवरे जारी हैं, पीडीएम भी इंतखाबात की भी बात है, गवर्नर राज भी है, अदम एतमाद भी है, स्ट्रेटजी दोनों तरफ क्या हो सकती है आपके ख्याल में? देखिए आगाज़ पीडीएम से करते हैं। पीडीएम का सब मसला ये है कि पीडीएम के पास ऑप्शंस तो 3 मौजूद हैं, लेकिन उनमें से कामयाबी की जो उम्मीद है वो किसी एक में भी नहीं है, इसलिए वो शायद अभी वेट एंड सी की पॉलिसी अडॉप्ट करके बैठे हैं। अगर वो किसी तरह से भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले आते हैं या गवर्नर कहते हैं वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें, तो फिर क्या होगा, उसको भी फेल करना कोई मुश्किल काम नहीं है। और अगर वो हॉर्स ट्रेडिंग में बैंक करते हैं तो उस पर तो ऑलरेडी हमारे पास जजमेंट मौजूद है, वो वोट ही काउंट नहीं होंगे, उसका तो उनको कोई बेनिफिट नहीं है। इसके अलावा गवर्नर आज की जो ऑप्शन है वो भी लीगली जो है वो बहुत चैलेंजिंग है। अगर वो इलीगली या किसी तरह से एक मैयर निकाल के इसको लगा भी लेते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट उसको जो है वो रिजेक्ट कर देगी। वो इन तीनों ऑप्शंस में उनके पास कोई वायबल ऑप्शन मौजूद नहीं है। हाँ, जो 2 ऑप्शंस पे बैंक कर रहे हैं वो ये है कि यहाँ पे लाहौर हाई कोर्ट को और वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को बोला जाए, जो सुप्रीम कोर्ट में उनका केस है कि जो वोट रिजेक्ट किए गए हैं उसको किसी तरह रिकंसिडर किया जाए, और जो हाई कोर्ट में केस है उसको किसी तरह पुश करके अपनी जो गवर्नमेंट है उसको रीइंस्टेट करवाया जाए, जो हमजा शहबाज की गवर्नमेंट है। इसके अलावा इनके पास कोई ऑप्शन बहुत लिमिटेड हैं। जहाँ तक बात पाकिस्तान, और इसके अलावा एक और बात पीडीएम में, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की बात करें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, अगर मैं उनकी पंजाब चैप्टर की बात करूं तो वो लाहौर और अर्बन सेंटर्स के अंदर बड़े मैसिव चेंजेस लाना चाहते हैं। अगले इलेक्शंस के अंदर वो नए चेहरों से आना चाहते हैं अर्बन सेंटर्स के अंदर। वो इन्हीं चेहरों को, इन जो ज़्यादातर चेहरे हैं उनको साइड पे करके नए चेहरे ला के यूथ से कनेक्ट करवाना चाहते हैं, और इसके लिए अब उनके पास अगर तो फौरी तौर पर इंतखाबात होते हैं तो उनके पास टाइम नहीं है। और जहाँ तक हमारे बाकी पैनलिस्ट बात कर चुके हैं, जो फाइनेंशियल सूरत हाल है वो तो खराब से खराबतर होती जा रही है, तो वाकईतन इस वक्त तो उनके लिए बिल्कुल फेवरेबल नहीं है कि वो इलेक्शन होने दें। लेकिन सवाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो अपना मूव कर गई है, और जिस तरह से उन्होंने कहा कि मैं सिस्टम से क्विट कर रहा हूं, और उसकी बाद में डेफिनेशन ये आई अभी तक के लिए कि वो डिसोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं, तो डिसोल्यूशन इज अ वेरी स्मार्ट मूव। देखिए डिसोल्यूशन से होता क्या है, अगर आज असेंबलीज डिसॉल्व होती हैं तो और दोबारा ये लोग हुकूमत में आते हैं, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर दोबारा हुकूमत में आते हैं सिर्फ केपीके और पंजाब के अंदर, तो 69.9% एमएनएस की सीट पंजाब और केपीके के अंदर हैं। गोइंग फॉरवर्ड द नेक्स्ट जनरल इलेक्शन इनके पास तो अपर हैंड होगा, और ये वो कभी भी होने नहीं देना चाहेंगे। इसीलिए सारा जोर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस डिसोल्यूशन मूवमेंट को किसी तरह से इंटरसेप्ट करने में है। पंजाब इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस एंटायर मूव। अच्छा, आगे अगर इस वक्त बात करें काफली, क्योंकि बहुत सारे अहबाब ने काफली की बात की है, तो ज़ेर-ए-लाब तो यकीनन ये बात हकीकत है कि वो ज़ेर-ए-लाब कहीं ना कहीं अपने कामों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। देखिए, हमें ये भी चीज़ रिकग्नाइज करनी पड़ेगी कि इस वक्त काफी पंजाब में पानी की तरह पैसा बहा रही है और वो अपनी पोजीशन कंसोलिडेट करना चाहती है। लेकिन अगर आप बात करें काफली की, अगर अगले इलेक्शन में बात करें तो पहले तो काफली को हम काफली शायद ना कह पाए, क्योंकि उसमें परवेज़ इलाही साहब को एक अलग लीग निकालनी पड़ेगी, क्योंकि इस लीग के जो चीफ हैं वो चौधरी शुजात साहब हैं, और वो इस हुकूमत के साथ शायद आएंगे नहीं। तो अगर हम काफली की आगे चलें तो काफली के पास ऑप्शंस खुद भी बहुत लिमिटेड हैं। वो अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इस वक्त उनसे साइड पे हो जाते हैं तो उनका भी वोट बेस का बहुत ज्यादा नुकसान है। तो काफली के पास भी ऑप्शंस मासवाई इमरान खान को कन्विंस करने से ज्यादा कोई नहीं है। सही, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मोनस लाई ने क्या भी दिया है, इमरान खान साहब के लिए जान भी हाजिर है। बहरहाल जी, इमरान खान ने एक बड़ा सरप्राइज तो दिया है, अब देखना यह है कि पीडीएम क्या स्ट्रेटजी बनाती है और किस तरह से लेकर चलती है, क्या ऑप्शंस हैं उसके सामने जो इस्तेमाल करते हैं। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई ये संजीदा है और हतमी तारीख सामने आती है या नहीं आती, इस्तीफ़ों को भी लेकर असम्बलियों को तहलील करने के बयान पर भी आने वाले दिनों में इसका सही अंदाज़ा होगा। राय आप जान चुके हैं एक्सपर्ट्स की। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। दूसरा सवाल हमारा महंगाई से मुतल्लिक होगा। हम सवाल ये रखेंगे, महंगाई के तूफान के सामने इसहाक डार भी बेबस नजर आ रहे हैं, क्या तजुर्बाकार वजीर खजाना भी आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो गए? राय लेते हैं ब्रेक के बाद।
नाज़रीन, सियासी अदम इस्तेहकाम से मौशी बहरान संगीन हो रहा है। महंगाई का तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा। आवाम का के लिए 2 वक्त की रोटी खाना हकीकत में दुश्वार हो गया है। आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने के बावजूद आवाम को रिलीफ तो नहीं दिया गया, लेकिन गवर्नमेंट ने पेट्रोलियम लेवी बढ़ा दी है और ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के मार्जिन में ₹1.32 इजाफा किया जा रहा है और उनका मुनाफा अरबों रुपए बढ़ा दिया गया है। गैस का बहरान भी शिद्दत इख्तियार कर गया और LPG की कीमत में ₹12 फी किलो इजाफा कर दिया गया है। IMF के साथ भी मुज़ाकरा डेडलॉक का शिकार है। आलमी इदारे ने आमदन और अखराजात के हुकूमती तखमीनों पर अदम इत्मीनान का इजहार किया और डू मोर का मुतालबा किया जा रहा है। इस तमाम सूरत हाल में तजुर्बाकार वज़ीर ख़जाना इसहाक डार बेबस दिखाई देते हैं। वो डॉलर को ₹200 तक वापस लाने के बयान से भी पीछे हटे और मईशत की बहाली के लिए दुआओं की भी अपील कर रहे हैं। इसी हवाले से हमारा सवाल होगा रमीज़ अहमद खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। इसहाक डार साहब से बड़ी उम्मीदें थी, जब वो आ रहे थे तो यही कहा जा रहा था कि आप देखिएगा डॉलर नीचे आएगा, रुपए की कदर बढ़ेगी, मईशत बेहतर होएगी, लेकिन लगता है कि हुकूमत के पास कोई रोड मैप नहीं है, स्ट्रेटजी नहीं है मईशत को ठीक करने में। आपके ख्याल में वज़ीर ख़जाना इसहाक डार साहब भी नाकाम हो गए हैं रिलीफ देने में आवाम को? देखें, टू बिगिन विद स्ट्रैटेजी तो बहरहाल को नज़र नहीं आई। अगर स्ट्रैटेजी ये थी कि आपने इंडस्ट्रीज़ का गला चौक करना है और फैसलाबाद की चीखें निकलवानी है, तो वो स्ट्रैटेजी में बहुत कामयाब रहे हैं। अगर स्ट्रैटेजी ये थी कि एक परसेप्शन से आपने डॉलर थोड़ी देर नीचे लेकर आना है और उसके बाद अपने आप को एक लार्जर देन लाइफ फिगर का अपना खिताब लेकर यकदम ही मुल्क से बाहर चले जाना है और फिर बाद में कहना है कि चूंकि मैं मुल्क से बाहर गया था डॉलर दोबारा ऊपर चला गया और फिर वापस आकर डॉलर कंट्रोल ही नहीं कर पाना, तो उसमें तो ये लोग बहरहाल कामयाब हुए हैं। परसेप्शन और होती है, फील्ड के अंदर जब आप काम करते हैं वो 2 मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। और फील्ड के अंदर अगर आप देखें तो कहीं पे भी महंगाई पे ये कंट्रोल नहीं कर पाए। और जिस तरह मैंने पहले कहा कि जिस तरह आपने इंडस्ट्रीज़ का गला चोक किया है, जिस तरह आपने LCs के ऊपर पाबंदियां लगाई हैं, लिमिटेशन लगाई हैं, जिस तरह आप लोगों ने मुख्तलिफ कंडीशंस लगा दी हैं कि मुल्क के अंदर जो इंपोर्ट है वो स्पेयर पार्ट की भी नहीं हो सकेगी, तो इंडस्ट्री कैसे चलेगी? आपके मुल्क की जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज है फैसलाबाद की, अगर आप उनका सब हाल पूछें तो आपको अंदाजा होगा कि गोइंग फॉरवर्ड 2023 में वो शायद ऑर्डर्स भी लेने से कासिर है, क्योंकि उनको पता है कि हमारे पास अगर कोई स्पेयर पार्ट आ ही नहीं रहा, स्पेयर मटीरियल नहीं आ रहा, जो रॉ मटीरियल रिक्वायर्ड है, तो आगे हमने मैन्युफैक्चरिंग कहाँ से करनी है? तो बात यह है कि एक बंदा जो कि एक बंदा 10 से 20 या 30 हज़ार पैसे उसने अपना जिंदगी का गुजारा करना है, उसका तो कोई हाल है ही नहीं, उसका तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। वजह यह है कि जब वो महीने के एंड पे 5 से 7 हज़ार रुपये बिजली का बिल देता है और उसके अंदर देखता है कितनी लेवीज लगी हुई है और जो आम बंदे की जिंदगी में एक पेट्रोल की प्राइस का इंपैक्ट है वो उस गरीब आदमी में भी है, क्योंकि जब सब्जी उसने खरीदनी है, जब खैर फ्रूट तो वो गरीब आदमी खरीद नहीं सकता, लेकिन जब सब्जी उसने खरीदनी है तो उस सब्जी के अंदर पेट्रोल की डीजल की प्राइस ऐड होगी। और ये जो डीजल की प्राइस का अभी आपने जिक्र किया, डीजल की प्राइस के अंदर देखें, दरअसल मामला ये है, जो 9th रिव्यू है IMF का, इसके अंदर प्रॉब्लम ये आई है कि उन्होंने आपको बोला है कि आपने जो 855 बिलियन है ये इकट्ठे नहीं कर पा रहे और इसके लिए एडिशनल रेवेन्यू सोर्सेज जो हैं वो फराहम कीजिए। अभी 855 बिलियन वो बुनियादी तौर पे एक्सपेक्टेड ये था कि आप पेट्रोलियम लेवी से ऊपर बढ़ाएंगे, 50 रुपीज आप ऑलरेडी पेट्रोल पे लगा चुके हैं, बाद में डीजल पे जो लेवी 50 से कम रह गई थी वो आप पूरी कर रहे हैं ग्रेजुअली और उसका इंपैक्ट भी आम आवाम पे आएगा। तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ऊपर जा चुकी है, लेबर की आप देखिए कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ऊपर जाने से क्या हुआ, जो एक आम आदमी था जिसने मजदूरी करनी थी, जो लेबर था, जो वहां का मिस्त्री था, उसकी जो कैपेसिटी है वो वहीं पे रही, काम कम हो गया क्योंकि लेबर कॉस्ट बढ़ गई, जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो बड़ी कम बढ़ गया, कम हो गया। इसके अलावा आपकी इंडस्ट्री जो है वो स्क्वीज हुई तो लोग जॉबलेस हो गए। तो ओवरऑल सिचुएशन तो वक्त के साथ साथ खराब होती जा रही है, ठीक होने का तो कोई आगे होती नजर नहीं आ रही। जी जवान फैजी साहब, जाहिर है आम आदमी की जिंदगी मुश्किल हुई, आने वाले दिनों में सिचुएशन मजीद खराब होती नजर आ रही है। वजीर खजाना भी दुआओं की अपील कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने पहले ही कर दी थी कि दुआओं के सहारे ही हम चलेंगे, तो मतलब दुआओं के सहारे ही चलना है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है। आप किस तरह से देख रहे हैं? वजीर खजाना से बड़ी उम्मीदें थी, आम आदमी को भी उम्मीदें थी, हमें भी थी, लेकिन वो तो नाकाम हो गया रिलीफ देने में। देखें, ये आदाद शुमार तो मेरे बाकी जो फाजिल दोस्त बैठे हैं वो बड़े खुल के बता सकेंगे। मैं तो ये देख रहा हूँ कि ये दुआओं का कह रहे हैं। पहले जो थे हज़रत साहब वो दस्तरखान पे सबसे ज़्यादा नज़र आए, किसी प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करते हुए नज़र नहीं आए, फिर पनाहगाहें बना दी, तो फ्रूट भी खा लेंगे वो उन दस्तरखानों से। की हो गया है, पर घबराने की ज़रूरत नहीं है, घबराना नहीं है आपने, इस दौर पे भी नहीं घबराना, क्योंकि ये बहुत अच्छा जुमला दे गए हैं वो पूरी कौम को। असल इशू ये है, देखिए जब LPG के लिए आपने मुआहदे करने थे तो किसने नहीं किए टाइम पे, क्यों महंगी मिलनी शुरू हो गई? जब आपके खुद मशीर ख़जाना, वज़ीर ख़जाना ये कहेंगे वज़राए ख़जाना को कि लिख के भेज दो IMF को कि हम ये नहीं मानते, ये 2 सूबे उस पर काम नहीं करेंगे, तब किसी को ये पता नहीं चला कि बारूदी सुरंगें कैसे बिछाई जा रही हैं, तब किसी को इस चीज़ का ख्याल नहीं आया। लिहाजा मैं इस पर, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, बहुत लंबी चौड़ी बात करने की बजाय मैं तो ये कहूँगा कि जिसको भी मौका मिला है उसने
انی ڈالی ہے ملک کے اعداد و شمار ہمیں بتا کے. وہ جو 1 ڈاؤن 2 ڈاؤن وزیر خزانہ آئے تھے وہ کدھر چلے گئے تھے؟ پھر وہ پلاننگ پہ چلے گئے, کیا پلاننگ کر کے گئے؟ 3.25 سال. کوئی آپ کہیں گے جی 36 سال سے وہ ہے, 30 سال سے وہ ہے, اور بھائی 3.25 سال بھی تو زندگی کا حصہ ہی تھا نا. سیکنڈز کے ساتھ منٹ ہوتا ہے, اور پھر منٹ ملاتے ہیں تو گھنٹے ہوتے ہیں, اور گھنٹے ہوتے ہیں تو دن ہوتے ہیں. لہٰذا 3.25 سال ہمیں صرف وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے رکھا, یہ بھی ہو جائے گا. کیا ملا دسترخوانوں کے علاوہ؟ تو پھر پوری قوم جائے نا دسترخوانوں پہ, بیٹھے جا کے کھائے. ہمارا تو حال یہی ہونا چاہیے. ہم نے تو اس وقت کیا کون سی ایسے نسخہ کیمیا سامنے آ گیا تھا کہ معیشت جو ہے وہ بڑی بلند و بانگ چلی گئی تھی, اور ہر ایک کو 50 لاکھ گھر, کروڑ نوکریاں. آپ نے صرف دسترخوان دے دیے, اور گھر کدھر چلے گئے؟ آپ نے پناہ گاہیں بنا دی, گھر کدھر چلے گئے؟ چھت کدھر چلے گی؟ لہٰذا ایشو یہ ہے کہ اگر وہ کہتے تھے کہ اتنا لمبا گند میں کیسے صاف کروں, تو یہ ڈال کے گئے ہیں یہ بھی صاف کر ہی لیں گے. نہیں کریں گے تو وہی آخری چیز تو رہ جاتی ہے. عوام ہوں گے اور دیکھا جائے گا جو ہوئے گا, جس کو جو اچھا لگے گا, جس کی پالیسی اچھی لگے گی وہ سامنے آ جائے گا. اب ان کو بھی تو تھوڑا سا ٹائم دے نا. اب ارلی الیکشن کا کیا دورہ پڑ گیا ہے, پھر ٹائم دے تاکہ ان کی اہلیت کھل کے سامنے آ جائے. یہ نااہل ہوں گے تو نہیں آئیں گے, اہل ہوں گے تو دوبارہ آ جائیں گے. اس وقت کا ساتھ بھی تو لے اور لینے بھی دینا کسی کو. بالکل صحیح. جی سلمان عابد صاحب, ظاہر ہے ٹائم تو بہت ہو گیا ان کو بھی, اور جتنے تجربہ کار یہ پہلی دفعہ تو گورنمنٹ میں نہیں آئے تھے, نہ ہی اسحاق ڈار صاحب پہلی دفعہ وزیر خزانہ, نہ ہی مفتاح اسماعیل صاحب نے پہلی دفعہ کام کیا تھا. لیکن ایک عام آدمی کو بھی بڑی امید تھی کہ کہا یہ جا رہا تھا, ہائپ بڑی تھی, وزیر خزانہ آئیں گے, بڑے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. آپ کے خیال میں ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے, کوئی روڈ میپ نہیں ہے؟ ناکامی کی کیا ریزن ہے؟ دیکھیے, پہلی بات تو ہے کہ کسی کو بھی اسحاق ڈار پہ کوئی یقین نہیں تھا. یہ ہمارے ہاں میڈیا میں بیٹھ کے شام 7 بجے سے لے کے 11 بجے تک بہت سے لوگ جو ہے نا ان کو ایک جادوگر بنا کر پیش کر رہے تھے, اور خود بھی وہ لندن سے بیٹھ کے جادوگری دکھانے کی کوشش کر رہے تھے. عملی طور پہ جب آئے ہیں تو سب نے نتیجہ دیکھ لیا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے, جیسے آپ نے خود کہا دعا کہ یہی کہتے تھے نا کہ ہمارے پاس روڈ میپ بھی ہے, ہمارے پاس تجربہ بھی ہے, ہمارے پاس صلاحیت بھی ہے, ہمارے پاس عالمی مالیاتی اداروں سے مضبوط رابطے بھی ہیں, عالمی دنیا جو ہے وہ نواز شریف کی طرف دیکھتی ہے تو وہ بلاول کی طرف دیکھتی ہے, تو اس کا بھی نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کتنا تجربہ ہے. یعنی اب آپ بتائیے کہ مہنگائی مارچ لے کے نکلے تھے بلاول صاحب کراچی سے اسلام آباد تک کے لیے, اب تو ملک میں کوئی مہنگائی نہیں ہے کیونکہ ملک میں بہت ترقی ہو رہی ہے, بہت خوشحالی ہو رہی ہے. اب تو بلاول صاحب مہنگائی کی بات نہیں کرتے, شہباز شریف صاحب مہنگائی کی بات نہیں کرتے, مریم نہیں بات کرتی, باقی لوگ بات نہیں کرتے کیونکہ ملک تو خوشحال ہو گیا ہے. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان پہ غصہ نکالنا چاہتے ہیں, وہ بھی نکال لیں, لیکن اب جو لوگ ہیں وہ تو آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں نا. آپ نے امیدیں دلائی تھیں, آپ نے دعوے کیے تھے, آپ نے کہا تھا کہ میں ڈالر 200 روپے لے کے آؤں گا, مہنگائی کا جن میں ختم کر دوں گا. اچھا, اب آپ یہ کہیں جی وہ پرانا ملبہ تھا. بھائی پرانا ملبہ تو نہ عمران خان کو بھی ملا تھا. جس وقت عمران خان حکومت میں آئے تھے 2018 میں, اس وقت جنرل باجوہ صاحب اور عمران خان مل کے سعودی عرب سے, ترکی سے, یہ متحدہ عرب امارات سے, ملائیشیا سے اگر 1-1 ارب ڈالر نہ لے کے آتے تو یہ ملک اس وقت بھی دیوالیہ ہو گیا تھا. تو اس لیے بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جذباتیت کی بنیاد پہ دعوے تو بہت کر دیے جاتے ہیں, عملی میدان آپ کے پاس کیا ہے؟ اچھا, اگر آپ نے معیشت میں واقعی کو بڑا کارنامہ کیا ہوتا تو لوگ آج آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے نا. پھر رانا ثناء اللہ ٹی وی پہ بیٹھ کے شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں یہ نہ کہتا نا کہ ہمیں تو اس وقت الیکشن سوٹ نہیں کرتا کیونکہ یہ تو ون سائیڈڈ الیکشن ہوگا, ہم نے تو لوگوں کو ریلیف نہیں دیا, اب ان کو 8 مہینے اور بھی دے دیں. میں کہتا ہوں اکتوبر 2023 میں الیکشن کروائیں. آپ بھی یہیں پر ہیں, میں بھی یہیں پر ہوں, سب کو پتہ چل جائے گا اکتوبر 2023 تک یہ معاشی ریلیف کیا دیں گے. اور اسحاق ڈار نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں, انہوں نے کہا کہ میرے بس میں کچھ نہیں ہے. اور جو اس حکومت کا کچا چھٹا جو مفتاح اسماعیل صاحب نے اپنے آرٹیکل میں کھولا ہے اس کو پڑھیں دوبارہ اور بتائیں کہ وہ مفتاح اسماعیل صاحب جو کہہ رہے ہیں آپ کی حکومت کے وزیر خزانہ صاحب کا کہ جی کہاں اس وقت معیشت لے گئے ہیں, اعداد و شمار کا کمپیریزن کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر لیں. تو سوال یہ ہے کہ آپ 13 جماعتوں پر مشتمل حکومت ہے, ایک پارٹی مسلم لیگ پر سارا بوجھ ہے, باقی 12 جماعتیں انجوائے کر رہی ہیں, کسی کو کوئی معیشت کا مسئلہ نہیں ہے. اور سارا بوجھ اس وقت وہ ہم نے مفتاح اسماعیل سے دیکھ کے IMF کے بارے میں کہا گیا تھا کہ میں IMF کو ڈیل کروں گا, مجھے ڈیل کرنا آتا ہے. اب ہاتھ کھڑے کر کے کہتے ہیں کہ ڈیل نہیں ہو رہی. تو یہ بھی تو دیکھیں نا کہ اس حکومت نے پچھلے 8-9 مہینے رجیم چینج کے بعد جو اقدامات اٹھائے ہیں معاشی طور پہ, اس میں عام آدمی کو کیا ملا ہے؟ ٹھیک ہے, بات عام آدمی کی اسماعیل قاسم صاحب اگر ہو رہی ہے تو PTI کے پاس بھی بڑی ایک ٹیم تھی جس نے معیشت سنبھالنی تھی اور اس دور میں بھی عام آدمی کو ریلیف نہیں ملا. اب تو خیر ویسے ہی عام آدمی بیچارے کی زندگی مشکل ہو گئی ہے. مطلب بات یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ سکون قبر میں ہے, پھر وہی بات ہے اور دعاؤں پہ رہیں, ان پہ کوئی تکیہ نہیں کرنا چاہیے حکمرانوں. ہماری دعائیں بھی قبول نہیں ہونی جس طرح کہ ہم مسلمان ہیں اور جیسے ہمارے ایمان ہے. لیکن جہاں تک آپ نے PTI کی بات کی تو اس ٹائم بھی دیکھیں گروتھ ریٹ تو بہتر تھا نا, کہیں اراؤنڈ آپ عام آدمی کو ریلیف نہیں ملا تھا.
عام آدمی ایٹ لیسٹ اس سے تو بہتر ہی تھا. عام آدمی اس سے زیادہ سیٹسفائڈ تھا. عام آدمی خودکشیاں نہیں کر رہا تھا. عام آدمی اپنی بچیوں کے گلے نہیں کاٹ رہا تھا. ابھی دیکھنے کل پرسوں کی ایک اور نیوز آ گئی ہے. 4 مہینے پہلے کسی شو میں آپ نے میں نے بیٹھ کے ڈسکس کی تھی, فیصلہ بات کی تھی. اس ٹائم بھی باپ نے بیٹی کی گردنیں کاٹی تھی. دوسرا کیس ہو گیا اور اللہ ہی حافظ ہے. دیکھیں انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ پرابلم ہو کیا رہی ہے. آپ IMF کے آپ نے جب بات کی تھی, جب آپ لوگ آ رہے تھے, کلیمز بڑے تھے آپ کی, پلاننگ کے اوپر آپ نے فوکس کیا ہوتا تو شاید زیادہ بہتر ہوتا, لیکن آپ کے پاس نہیں تھے پلاننگ. اب آپ لوگ اس ٹائم دیکھیں کرتے کیا آپ لوگ, جب وہ لوگ حکومت میں ہوتے ہیں, آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں, آپ ان کو کرٹیسائز کرتے ہیں. جب وہ آپ خود حکومت آ جاتی ہے تو پھر آپ اسی چیز کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں پہ میں کوٹ کرنے کی کوشش کروں گا کہ مصدق ملک لیڈ جو ہمارے ڈیلیگیشن 3 دنوں کے لیے ماسکو گیا جا کے, اور وہاں پہ انہوں نے ڈیل کرنی تھی کہ ہمیں 30-40% جو ہے ڈسکاؤنٹ پہ کروڈ آئل مل جائے رشیا سے. ابھی تک کہیں پہ خبر نہیں چلی, لیکن وہ دوپہر سے وہ کلیئرلی منع کر چکے, انہوں نے انکار کر دیا. اور انہوں نے آگے سے یہ بھی کہا کہ یار جو پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن کراچی سے لاہور آنی ہے اس کے اوپر بات کریں, پہلے وہ کروا لیں. آپ اس کے اندر بھی تبدیلیاں چاہ رہے ہیں. انہوں نے کوشش کی نیگوشیٹ کرنے کی, انہوں نے کہا ناٹ ایٹ آل, ہم نہیں کرتے. تو انڈرسٹینڈ کریں کہ ہمارا امیج کتنا خراب ہو چکا ہے. اینڈ وین آئی سے امیج تو میں کسی جماعت کی بات نہیں کر رہا, میں اوور آل پاکستان کی بات کر رہا ہوں. آپ کی اگر ہم ریمیٹنسز کی بات کریں وہ کام ہو گیا, ایکسپورٹس ہے نہیں, انڈسٹریز کی رمیز سے اچھا اور کوئی بتا نہیں سکتا کہ کتنا برا حال ہو گیا. اس نے سارا کچھ کوٹ کر دیا. اس سے نقصان کیا ہوا, آگے ان امپلائمنٹ آئی ہے, اور پھر ایونچولی پیچھے آیا عام بندہ بیچارہ جو کہ مرنے مرانے پہ آ گیا. تو اگلے 8 مہینے بھی ان کو مل جائیں تو مجھے نہیں لگتا, کیونکہ بات ہے ہی نہیں, کوئی کنسٹرکٹیو ڈیبیٹ ہے ہی نہیں آپ کے پاس, کوئی کنسٹرکٹیو ریفارم کی بات ہی نہیں آپ کر رہے. آپ وہی خان صاحب جو بات کریں گے آپ اس کے پیچھے بھاگنا شروع ہو جائیں گے, آپ خود پروڈکٹ نہیں دیں گے, اور ایونچولی لوگ آپ کو ووٹ نہیں دیں گے. پھر صحیح ہے, یہ نہیں کہانی ختم اور آپ نے گھبرانا ہے. ایسے ہی عام آدمی کی زندگی گزرنی ہے دعاؤں کے سہارے. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. تیسرا سوال ہمارا ہوگا, کیا PTI اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ سے رنجشیں بحال کر پائے گی؟ رائے لیں گے بریک کے بعد. ناظرین, PTI کی جانب سے الیکشن سے پہلے بگڑے تعلقات کی بحالی کے لیے کوششیں جاری ہیں. نئی اصلی قیادت کے لیے بھی نیک تمناؤں کا اظہار کیا جا رہا ہے, امیدیں وابستہ کی جا رہی ہیں. امریکہ سے بھی خوشگوار تعلقات کے لیے ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے. گزشتہ ماہ نومبر میں فواد چودھری صاحب نے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم سے 2 ملاقاتیں کی ہیں. اسی سے متعلق ہمارا سوال ہوگا. جواد فیضی صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی. چونکہ عمران خان صاحب کا بیانیہ یہی تھا, امریکہ نے سازش کی ہے اور انہیں حکومت سے نکالا, اور اب اسی امریکہ سے رنجشیں دور کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. آپ کے خیال میں یہ امریکہ سے تعلقات بحال کرنے میں کامیاب ہو جائے گی پاکستان تحریک انصاف, اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ سے؟ دیکھیے, اگر امریکہ سے PTI کے تعلقات بحال بھی ہو جاتے ہیں تو اس درمیان جو انہوں نے پوری دنیا میں جگ ہسائی کا باعث بنوایا, پوری دنیا کے ڈپلومیٹس ایک دفعہ ہل کے رہ گئے کہ اب کیا بات کرنی ہے ہم نے کسی سے, کس طرح بات کرنی ہے. ہمارے سفراء سے, ہمارے جتنے بھی ڈپلومیٹس ہیں ان سے وہ گھبرانے لگ گئے کہ پتہ نہیں کی بن جائے گا. لہٰذا مجھے تو ہنسی آ رہی تھی اس بات پہ بھی کہ یہ وہی فواد چودھری صاحب ہے نا جو اس وقت وزیر قانون تھے, اور قومی اسمبلی میں انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کے سامنے آخری تقریر کی, اور انہوں نے اس کے بعد کہا گیا کم یہ بیرونی سازش ہے اور اس کو نہیں مانتے. اب انہی شخصیات کا امریکی سفیر سے ملنا, یہ کون پوچھے گا ان سے کہ بھائی آپ نے اسٹیبلشمنٹ, آپ نے پاکستانی فوج افواج ان کے حوالے سے جو تضحیک آمیز چیزیں کی, جو ٹرینڈ چلائے, اب آپ مبارکباد بھی دے رہے ہیں غلط تاریخوں کے ساتھ ہی حضرت قائد اعظم کی وہ دے رہے ہیں. پھر آپ پہلے امریکہ, اور امریکہ کا نام غلطی سے نکل گیا, میں نام نہیں لینا چاہتا تھا, وہ لہرا کے دکھایا, اور اب آپ ملاقاتیں کر رہے ہیں اپنے تعلقات بحال کرنے کے لیے. آپ کے ویزے تو پہلے ہی لگ جاتے ہیں, 10 بندوں کے اور لگوا لیں یار, آج کل جو ریٹ چل رہا ہے اس حساب سے. باقی پاکستان کے تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے یہ کیا کر رہے ہیں؟ کوئی مجھے ایک بندہ بتا دے کہ ان کے ملنے سے پاکستان کے معاملات بہتر ہو رہے ہیں, پاکستان کے معاشی معاملات بہتر ہو رہے ہیں, پاکستان امریکہ کے اسٹریٹجک جو معاملات ہیں اس میں کوئی بہتری آ رہی ہے. یہ جو کوئی خبر نہیں ہوتی تو چلیں شوشائی چھوڑ دیتے ہیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا ڈیمیج کیا ہے PTI نے انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کو, اب یہ جتنا مرضی ملنے, بلکہ میں تو کہتا ہوں اب جا کے مکہ مدینے میں بھی جتنا مرضی رو لیں, لیکن فائدہ کوئی نہیں ہونا. اب معاملات کافی خراب ہو چکے ہیں, وقت لگے گا. سلمان عابد صاحب, لگتا ہے آپ بھی سمجھتے ہیں جس طرح جواد فیض صاحب کہہ رہے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہونا. اور ویسے یہ سوال بھی تو بنتا ہے کہ پہلے امریکی سائفر کے معاملے پر بھی لے کر پاکستان تحریک انصاف خوب کھیلی, اور جس طرح سے ان کا ایک بیانیہ بنا امریکہ کو لے کر, اب آپ کے خیال میں ایسی کیا ضرورت آ گئی کہ ان سے ملاقاتیں دوبارہ سے انہوں نے شروع کر دی؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر اس کو ذرا اینٹی تھیسس میں لائیں, امریکی کیوں ملاقاتیں کر رہے ہیں عمران خان کے ساتھ؟ کیا عمران خان نے ان پہ الزام نہیں لگایا سائفر کے حوالے سے؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ دو ملکوں کے درمیان یا دو لوگوں کے درمیان جب تعلقات ہوتے ہیں, اگر لوگوں کے اندر غلط فہمیاں یا اس طرح کی کوئی چیزوں کا ازالہ ہو رہا ہے تو اس میں کیا بری بات ہے؟ اور عمران خان تو سائفر سے نہیں مکرے,
آپ نے کہا کہ یو ٹرن لے لیا ہے، انہوں نے ابھی 26 تاریخ کے جلسے میں پوری حقیقت پھر دوبارہ وہی بیان کر دی ہے اور صاف کہہ دیا کہ وہ سائفر ایک حقیقت ہے. اگر کسی کو شک ہے تو اس کی انویسٹیگیٹ کروا لیتے، عدالتی تحقیقات کروا لیتے، وہ تو کسی نے کروائی نہیں ہے. تو اس لیے بات یہ ہے، ابھی یہ کہا نا کہ جی عمران خان سے کچھ نہیں ہوگا، بھائی یہ جو اس وقت کا حکمران ٹولہ ہے یہ بھی تو عالمی دنیا کے وزٹ کر رہا ہے نا. کتنا معاشی طور پہ ہمیں ریلیف مل گیا ہے، کتنا ہمیں اس وقت ہمارا عالمی تشخص جو ہے وہ بحال ہو گیا ہے. ابھی آپ نے پرائم منسٹر کا وہ انٹرویو سنا ہے ترکی ٹی وی کے ساتھ جو خاتون لے رہی تھی، سوائے بیگنگ کے علاوہ کوئی دوسرا کام ہمارے پرائم منسٹر کو آتا ہے؟ اب دیکھیے نا، بات یہ ہے کہ یہ بھی جب دیکھیں، اگر عمران خان نے اگر اس ملک کی امیج کو اتنا نقصان پہنچا دیا ہے تو باقی لوگوں نے کون سا اس ملک کے لیے بڑے شاندار قسم کے کارنامے دیے ہیں اور دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے. ہمیں تو کہا گیا تھا ابھی سعودی عرب سے پیسہ آ رہا ہے، وہاں سے پیسہ آ رہا ہے، وہاں سے پیسہ آ رہا ہے، ابھی تک وہ پیسے کوئی نہیں آئے. ہمیں تو کہا گیا آئی ایم ایف جو ہے جب یہ حکومت آئے گی تو عمران خان کے مقابلے میں زیادہ وہ آئی ایم ایف ہمیں ریلیف دے گا، وہ تو ہمیں نہیں ملے، ہمیں تو اس تعلقات کے کام نہیں آئے. بات ساری یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ ان کی پولیٹکس ہے، اگر وہ غلط کر رہے ہیں تو اس کی پرائس وہ پے کریں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو اوورال ایک کانٹیکس ہے پولیٹکس کا وہ کیا ہے؟ مثلا مثال کے طور پہ آج عمران خان صاحب جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ اس وقت حکمران ٹولہ بھی تھا. وہ کیا گفتگو کرتا تھا ہمارے اداروں کے بارے میں، آج عمران خان کر رہے ہیں. ایک دفعہ وہ ان کو مبارکباد دے رہے تھے، آج وہ ان کو مبارکباد دے رہے ہیں. ایک دفعہ وہ ان کی کلاس لے رہے تھے، آج یہ کلاس لے رہے ہیں. ہماری پولیٹکس کے اندر بھی تو کانٹرڈکشن ہے نا. ہمیں سارے کے سارے کانٹرڈکشن جو ہے نا وہ عمران خان کے اندر نظر آتے ہیں. باقی جماعتوں کے اندر تو ہمیں لگتا ہے ایسی ٹرانسپیرنسی ہے، ایسی شفافیت ہے کہ نہ وہاں کوئی تضاد ہے، نہ وہاں کوئی ٹکراؤ ہے، نہ وہاں کوئی تناؤ ہے. اس وقت ہمیں براہ راست جانا ہے. پرائم منسٹر شہباز شریف تقریب سے خطاب کر رہے ہیں.